रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में हाज़िर है। इंतखाबात के बाद सूरत हाल जो है वो बड़ी गंभीर हो चुकी है। सियासी, बल्कि आप इसको कहें कि कौमी मंजरनामा जो है वो अभी तक क्लियर नहीं हो रहा कि कौन हुकूमत बनाने जा रहा है। इस हवाले से आज एक नई अहम डेवलपमेंट हुई है। वो डेवलपमेंट ये है कि तहरीक इंसाफ ने भी क्लेम कर दिया है कि वो अब वफाक में भी हुकूमत साजी के लिए मुतहर्रिक हैं, यानी कि वफाक में भी हुकूमत तहरीक इंसाफ जो है वो बनाने की सोच रही है। इस हवाले से तहरीक इंसाफ की जानिब से उमर अयूब को जो है वो वज़ीर आज़म के ओहदे के लिए नामज़द किया गया है। और इससे पहले साथ ये ख़बरें भी चली कि तहरीक इंसाफ जो है वो दीगर जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर हैं इस वक्त उनसे भी सियासी मुशावरत जो है वो करेगी। ये ख़बर चलाई गई कि जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी सियासी मुशावरत होगी, लेकिन इस हवाले से अभी तक कोई ख़ास तस्दीक नहीं हो रही। कहीं ना कहीं हमें ऐसा ज़रूर लग रहा है कि या तो वो अंदरूनी खाना कुछ चल रहा है या फिर ये है कि तहरीक इंसाफ अभी तक अबहाम का शिकार है, कन्फ्यूजन का शिकार है कि आया किन पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ, किन पॉलिटिकल स्टेक होल्डर के साथ जो है वो मुशावरत करनी है, किन के साथ नहीं करनी। लेकिन एक चीज़ बड़ी वाज़े कट एंड क्लियर हो चुकी है, वो ये है कि जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के साथ तहरीक इंसाफ जो है उसने डायलॉग का रास्ता जो है वो ओपन कर दिया है। आज यानी कि बैरिस्टर गौर की जो चेयरमैन है तहरीक इंसाफ के, उनकी सरबराही में 5 रुकनी कमेटी भी तहरीक इंसाफ की जानिब से तश्कील दी गई है, जो आज मौलाना फजल रहमान से भी मुलाकात करेगी और मिलकर जो है फार्मूला तय करने की कोशिश की जाएगी हुकूमत साजी के लिए। दूसरी तरफ जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी ये शुरू दिन से ही क्लेम कर दिया था। जो ही इलेक्शन का रिज़ल्ट अभी आ रहा था तो मियाँ साहब की एक तकरीर थी, कोई उसे जो है विक्ट्री स्पीच कह रहा है और कोई उसे शिकस्त खोरदा जो है वो एक लीडर की स्पीच से तशबीह दे रहा है। ताम उसमें मियाँ साहब ने ये क्लियर किया था कि हम जो है वो बड़ी पार्टी बन के सामने आए हैं, तो हुकूमत साजी जो है वो हम बनाएंगे, करेंगे। और इस हवाले से इस सारी सूरत हाल के अंदर सबसे अहम और कलीदी फ़ैसला कौन जो मतलब है किरदार है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद उम्मीदवार के बाद अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ को देखें तो PMLN के बाद सबसे ज़्यादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसने नंबर गेम उसके पास है। पहले नंबर पे आप तहरीक इंसाफ बैक्ड आज़ाद उम्मीदवार कर लें, दूसरे नंबर पे आप PMLN और तीसरे नंबर पे जो है वो पीपल्स पार्टी। तो पीपल्स पार्टी जो है उसने तो अपनी स्ट्रेटजी वाज़े कर दी थी। पीपल्स पार्टी की स्ट्रेटजी जो CEC के इजलास के बाद सामने आई थी वो ये है कि जी हम PMLN की सपोर्ट कर रहे हैं। PMLN जो है वो अपना कैंडिडेट लेके आए, हुकूमत साजी करे, हम उसकी सपोर्ट करेंगे। आइनी ओहदे पीपल्स पार्टी अपने पास रखने जा रही है और उसमें पीपल्स पार्टी का हक भी है। देखें मार्च में जो सेनेट इलेक्शन होगा तो पीपल्स पार्टी सेनेट में सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरेगी। यानी कि अब तक की जो नंबर गेम है वो तो यही बता रही है कि पीपल्स पार्टी जो है वो सेनेट की सबसे बड़ी पार्टी होगी। तो उस सूरत हाल में देखा जाए तो चेयरमैन सेनेट इनका बन जाएगा। उसके बाद कौमी असम्बली के स्पीकर की बात है तो उसमें भी उस पार्टी ने सैयद खुर्शीद शाह और जो है यूसुफ रज़ा गिलानी और कहीं पे दोबारा जो राजा परवेज़ अशरफ हैं, इनके नाम भी हैं, ज़ेर गौर हैं, तो यूँ वो तो उनके पास चले जाएंगे। सदर का ओहदा जो है वो जरदारी साहब के पास चला जाएगा और उसमें जरदारी साहब के पास सदर का ओहदा रहने का मतलब ये है कि ये जो असम्बली होगी, ये जो आइनी मैंडेट होगा, ये अपना कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म पूरा करेगा, 5 साल पूरा करेगा। ये सदर जरदारी का सदर बनना, सदर मुमलिकत बनना, वो इस चीज़ की अश्योरेंस होगा। लेकिन उसके बाद जो है वो हुकूमत की अश्योरेंस अब कौन दे, ये कोई नहीं दे सकता। इस हवाले से नून लीग यूँ हिचकिचाहट का शिकार है। नून लीग मान गई कि हम जो है वो हुकूमत साजी करेंगे, लेकिन उसके बाद अभी वो सूरत हाल सही तौर पे क्लियर नहीं कर पा रहे, क्योंकि फिर कल एक चीज़ चल गई कि नवाज़ शरीफ जो है वो फारिग हो गया पॉलिटिकल मंजरनामे से, उनका सफाया हो गया। तो मियाँ साहब के बाद
اب کیا شہباز شریف میں آئیں گے نہیں آئیں گے، وہ ابھی صورتحال واضح نہیں ہو رہی۔ اور اس حوالے سے نون لیگ کے لوگوں کا اب یہ کہنا ہے کہ نون لیگ کو جو ہے وہ حکومت میں نہیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے۔ اب نون لیگ کیا اپوزیشن برداشت کر سکتی ہے؟ حکومت وہ کہتے ہیں جی اب اگر نون لیگ حکومت میں بیٹھتی ہے تو نون لیگ کا ووٹ بینک مزید کم ہو جائے گا۔ نون لیگ جو ہے آلریڈی اس سے پنجاب چھن چکا ہے، تو نون لیگ بہت زیادہ مخمصے کا شکار ہے، کنفیوژن کا شکار ہے، ابہام کا شکار ہے۔ پیپلز پارٹی کی واضح اس کے بعد حمایت کے باوجود نون لیگ اب جو ہے وہ صورتحال اپنی جو ہے وہ کلیئر نہیں کر رہی۔ تو ویسے شہباز شریف نے کہا تھا کہ جی زیادہ سیٹیں چونکہ پی ٹی آئی کے پاس ہے، پہلے وہ حکومت بنا لیں، وہ اگر نہیں بنا سکیں گے تو پھر ہم حکومت بنائیں گے۔ تو ابھی اس ساری صورتحال کے اندر جو مین چیز ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اگر پی ٹی آئی کے ساتھ جاتی ہے تو پھر صورتحال تو یکسر مختلف ہوگی، لیکن اب صورتحال جو ہے وہ یہ پی ٹی آئی کے اوپر بھی ڈیپینڈ ہے کہ وہ اپنے رویے چینج کرے، وہ ریڈیکلائزیشن ختم کرے۔ اور ایک چیز کہیں نہ کہیں یہ ضرور پنپ رہی ہے خود ود ان پی ٹی آئی کہ وہ جو بلاول کا اسکول آف تھاٹ ہے، پی ٹی آئی بلاول کے اسکول آف تھاٹ کو اپریشیٹ کر رہی ہے، اور یہاں تک وہ کہتی ہے کہ جی زرداری صاحب کے اسکول آف تھاٹ سے وہ شاید کہیں ایگری نہیں ہے، لیکن بلاول جس طریقے سے گروم کر کے سامنے آئے، اور خاص کر اس کا جو یہ پولیٹیکل انہوں نے کمپین کی، اس کمپین میں کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے، جو اس کا سپورٹر ہے، وہ بلاول کو جو ہے اس کے گن گار ہے، اس کے گیت گار ہے۔ تو یہ ایک صورتحال ہے، اور اس میں یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ اگر بلاول بھٹو زرداری اپنی کھل کے سیاست کرتے ہیں تو وہ بھی پی ٹی آئی کے لیے فیور ہوگی، اور یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو ریڈیکلائزیشن ہے وہ اس کا خاتمہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ہی کر سکتے ہیں۔ تو ابھی دیکھیں وہ کیا صورتحال ایمرج ہوتی ہے۔ 29 فروری کو قومی اسمبلی کا سیشن کال کیا گیا ہے، تو صاف ظاہر ہے صوبائی اسمبلیوں کے سیشن بھی اس کے لگ بھگ اس کے آس پاس ہی ہوں گے۔ تو یوں تو صورتحال کلیئر ہے کہ پنجاب میں جو ہے وہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اکثریت میں آ چکی ہے، پنجاب میں وہ حکومت سازی کرے گی، اس میں تو میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ مریم نواز سی ایم آ رہی ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی ہے، بلوچستان میں بھی پیپلز پارٹی لیڈ گورنمنٹ ہوگی، اس میں اتحاد ہو سکتا ہے۔ اب وفاق اصل خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی وفاق کا اصل معاملہ ہے، وفاق میں ابھی چیزیں واضح نہیں ہو رہی، اس میں نون لیگ جو مخمصے کا شکار ہے اس کی وجہ سے ابھی کوئی چیز ہم واضح طور کے اوپر دیکھ نہیں پا رہے، لیکن یہ ساری صورتحال 29 فروری کے لگ بھگ ہی جا کے شاید پوری ہو، 29 فروری کو ہی چیزیں کلیئر ہوں گی تو کہ کیا سچویشن بنتی ہے۔ لیکن اب ہر پولیٹیکل پارٹی اپنے طور کے اوپر کوشش میں لگی ہوئی ہے، تاہم ابھی نتائج بھی خاصے مکمل نہیں ہیں، کیونکہ پھر وہ انتخابی عذرداریاں ایک بڑے پیمانے پہ ایک فلڈ گیٹ کھل چکا ہے انتخابی عذرداریوں کا، اب وہ بھی ابھی فیصلے آنا باقی ہیں۔ تو 28 فروری 29 تک بہت ساری چیزیں کلیئر ہو چکی ہوں گی، اور 29 فروری کی شام تک یا 29 فروری کو محسوس ہو جائے گا کہ کون حکومت بنانے جا رہا ہے۔ اور پیپلز پارٹی جو ہے اگر سپورٹ کر رہی ہے نون کے ساتھ، اور یہ اتحادی جماعتیں اگر مل جاتی ہیں اور آزاد امیدوار بھی اگر وہ کر لیتے ہیں تو ان کی حکومت بنتی تو نظر آتی ہے، لیکن اس میں خود اگر میاں صاحب ہی شہباز شریف سے نالاں ہو گئے ہیں، ناراض ہیں، تو پھر صورتحال جو ہے وہ یکسر ڈیفرنٹ ہوگی۔ لیکن اب ایک سیگمنٹ یہاں تک ہے، خود ود ان پی ایم ایل این کہہ رہا ہے کہ جی بنانے دیں آپ پی ٹی آئی کو حکومت۔ اب پی ٹی آئی اگر حکومت بناتی ہے کیا وہ بنا سکتی ہے، پہلا سوال ہوگا، اور اگر بنا لیتی ہے تو کب تک حکومت چلے گی، کیسے چلے گی، کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کا اپنا ایک وہ ہوگا، وہ چاہیں گے خان صاحب کے لیے رعایتیں لینا اور بہت ساری چیزیں ہوں گی، تو پھر وہ کیا گیو اینڈ ٹیک ہوگا، کیا صورتحال ہوگی، ابھی تک قومی منظر نامے پہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ کیا سچویشن ایمرج ہو رہی ہے۔ بہرحال یہ چیزیں آہستہ آہستہ جو ہے وہ پختہ ہوتی جائیں گی، کلیئر ہوتی جائیں گی، تو اس صورتحال کا ہم ادراک کر سکیں گے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہے میں نے کہا اب تک آپ کو شیئر کر دوں، تو بہرحال جڑے رہیے۔ طیب بلوچ کے ساتھ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔